توليد الزروج الأمر تو بنگلدش کا نوبت آئے گی بنگلدش میں بھی وہاں کے عوام نے لوگوں کو ووٹ دے کر مجیب الرحمن کو 56 سیٹیں دی اور اس طرف والے پاکستان میں 46 سیٹیں ملی تو جمہوری کو یہ حق بنتا تھا کہ مجیب الرحمن کو دعوت دیتے وہ آکر وزیر اعظم بنتا مگر انہوں نے کہا نہیں ادھر تم کدھر ہم وہ اس لیے کہا گیا کہ وہاں سے کوئی غریب منتخب ہو گیا تھا وہاں سے کوئی لوہار منتخب ہو گیا تھا وہاں سے کوئی کسان منتخب ہو گیا تھا تاکہ اسمبلی میں لوہار آتا کسان آتا موچی آتا نائی آتا کاروباری آتا تو یہ ان سرمایہ داروں کو ان جاگیرداروں کو ان لٹیروں کو ان اسٹیبل زمین کے تاجردار چھتری بردار سیاستدانوں کو موقع نہیں ملتا اور علاقے میں تبدیلی آتی اس لیے انہوں نے کہا تم ادھر ہم آج ان کی حالت دیکھ رہے ہو ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں ان نائل حکمرانوں پڑوسی ملک پاکستان کے نائل حکمرانوں کو آج بھی تم وہی باتیں وہی روایات وہی سلسلہ دہراتے رہو گے تو آپ کا انجام کوئی درست ہونے والا نہیں ابھی بھی اپنے عوام پر رحم کرو رحم کر کے عوامی فیصلوں کو اہمیت دے دو عوامی حقوق کا خیال رکھو اور عوام کو اپنی مرضی سے اپنے نمائندے منتخب کرنے کا حق دے دو تاکہ عوام کے مفاد میں بہترین فیصلے ہو سکے اسمبلی میں غریب ہو سکے ابھی تو اسمبلی میں غریب کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا ہے تو غریب کے فیصلے کہاں ہوں گے غریب کے حقوق کی حمایت کہیں کہاں ہوگی غریب پاکستان کی اسمبلی اب حکومت کے ممبران ہو یا اپوزیشن کے ممبران ہو عوام کو لوٹنے میں دونوں کا سانجا ہے دونوں شریک ہیں ہم اب حکومت اور اپوزیشن دونوں پر لعنت کرتے ہیں اور حکومت پاکستان جس کا یہاں کنٹرول ہے اس کو بتاتے ہیں کہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہاں کی سبسڈی کو فوراً بحال کیا جاتا ہے وہ آپ کے حق میں بھی بہتر ہے السلام